औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। आमीन। आज हमने फ़िक़्ह का जो कोर्स है हमारा, इसमें डे नंबर 2 है, दूसरा दिन। और आज हम बिदात के बारे में देखेंगे। तो बिदत के लुग़वी मानी है कि हर नया काम जो कि दीन में ऐड कर लिया जाए और उस पर सवाब की उम्मीद भी हो, ठीक है, इसको बिदत कहते हैं। यानी कि एक तो वो तालीमात है ना जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, उसको समझना है, पढ़ना है और उस पर ज़िंदगी में अमल करना है, तो एक इन मुसलमान मोमिन बन जाता है। लेकिन अगर ख़ुद से अपनी पसंद की इबादत कर रहा है, उसको अपने लिए उसको आसान समझ रहा है और उसी डगर पे चल रहा है, और जो मुशक्क़त और मेहनत और इस्तकामत और उसको कायम रखने के लिए जो मेहनत है वो नहीं कर रहा, तो फिर वो और उसके अंदर अपनी कोई नई चीज़ ऐड कर ली है दीन में, ठीक है, ये बिद्दत है। और बिद्दत जो है वो गुनाह है, उसको उसकी सज़ा काटनी पड़ेगी, ठीक है। तो बिद्दात में ही आज हम देखेंगे कि और इसमें यह भी है कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उसमें ख़ुद से कोई चीज़ कायम कर ली कि जी ये दीन का हिस्सा बना दिया, तब भी ये चीज़ें बिद्दत आती हैं। अब मुख्तसर सी बिद्दात को आज हम देखेंगे, उसके बाद आप देखें अब हमारे दाएं बाएं इर्द गिर्द क्या बिद्दात जो हैं वो रवाज पा चुकी हैं, वो नहीं करनी, ठीक है। वो नहीं करेंगे ही तो ही इंसान मुसलमान से मोमिन बनेगा। एक पहली चीज़ को देखें जो शिरकिया बिदात हैं, पहले हम इसको देख रहे हैं। पीर को सजदा करना, क्योंकि पाकिस्तान इंडिया इस इलाके में बैत की बहुत बात होती है, टर्की में भी है, खैर इराक ईरान में भी है। लेकिन अगर इसके अंदर ये है कि पीर को सजदा कर दिया तो ये ज़ाहिर सजदा जो है ये शिरक है, अल्लाह के सिवा किसी को करना, ठीक है। पीर क्या होता है? पीर का जिसको आज के दौर में शेख कहते हैं कि आप अपनी इस्लाही तरबियत उससे पूछ के कर लें। अगर घर में मर्द बैठ है और मर्द से के ताउन से किसी शेख से रब्ता हो गया, वो ज़्यादा बेहतर होता है इंस्टेड ऑफ दिस कि आप अकेले ही औरतें ही जो हैं वो जा रही हैं और इस्लाह करा रही हैं, उसमें बरकत नहीं होती। फिर देखें कब्रों पर सजदा और तवाफ़ जो है ये भी चीज़ बढ़ती जा रही है, लोग अपने मज़े के लिए ये भी करते हैं। अफ्रीका में भी एक जगह है जहाँ पे नकली खाना काबा बना के उसका तवाफ़ किया जाता है, ठीक है। ये सब चीज़ें गलत हैं। सजदों कब्रों पे भी सजदा ये भी गलत है, कब्र को बोसा देना गलत। अब किसी को झुक के इतना झुक जाएं कि किसी के पाँव चूमें, ये भी बिद्दत है। और बहुत ज़्यादा झुक कर अगले की ताज़ीम में इतना ज़्यादा झुक जाना कि वो घुटने से नीचे हो जाना, ये भी मना है, ठीक है। हदीस में मिलते वक्त किसी के सामने झुकने से शरई मुमानियत वारिद है। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हम आपस में मिलते हैं तो क्या एक दूसरे को झुक कर सलाम कर सकते हैं? फरमाया नहीं, ठीक है। और ये देखिए ये आज के दौर में इस चीज़ को समझना ज़रूरी इसलिए भी है कि हमारे ख़ानदानों के अंदर बाज़ लोग जो अपने शेख के साथ रब्ता रखते हैं, उनके अंदर भी ये चीज़ें ऐसी हैं, तो लोग अब इस चीज़ में से निकलना भी चाहें तो उनको समझ नहीं आती क्या गलत है क्या सही है, ठीक है। हाँ, दुआ ज़रूर मांगे कि अल्लाह ताला ऐसा कोई शेख जिसको अल्लाह ने उसकी जिसका उसका मतलब यानी कि उसका अमल इत्तबाए सुन्नत है, यानी कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी थी उसी तरह की का तर्ज़ अमल, सुन्नत पर अमल करने वाला हो, कुरान और हदीस की तालीमात ली हुई हों,
अब वो दूसरी अपनी इस्लाह किसी से करवा चुका हो तो ज़ाहिर है ऐसे लोगों के पास शजरा भी होता है, अब वो दूसरों की इस्लाह करा रहे हैं तो उसमें फिर इस्लाह की जा सकती है, लेकिन इन चीज़ों का ख्याल रखना है कि बहुत ज़्यादा कि शिरकिया बिदात से अपने आप को बचाएं। अच्छा, फिर आप देखें बकरे का खून टायरों पर लगाना, ये भी इसमें क्या समझा जाता है कि जानवर भी काला हो, सिर्फ बकरा हो, उसको सदक़े के लिए कुर्बान कर दिया, तो कहीं ये लिखा नहीं हुआ। सदका और भी बहुत सी चीज़ों से दिया जा सकता है, और इतने भारी भारी सदक़े के लिए बात यह है कि हर चीज़ को मुनासिब तरीके से समझें तो अमल करेंगे तो सही है, वरना बहुत से लोग हैं जिनके पास इस्तात नहीं होती है और कि वो बकरा ही सदक़े में दें। लेकिन बाज़ दफ़ा ये भी होता है कि कि कोई नई गाड़ी ली है, ठीक है, नया मकान लिया है, तो अमूमन जानवर ही ज़िबा करना ये ज़रूरी समझा जाता है। ठीक है, ये हमारे दीन में अपनी तरफ से खुद से ज़्यादती बना ली, अपनी जान पे खुद ज़्यादती करते हैं। तो हालांकि किसी को खाना भी खिला दिया, कहीं राशन डलवा लिया, वो भी बेहतरीन है। तो ये जो चीज़ें हैं इनको इसलिए समझना है, बीमारी से शिफा के लिए बकरा ज़िबा करना, फिर वही अपने आप के लिए अगर कैद लगाई है, उलमा कराम आज के दौर में मना करते हैं। बात फिर वही आ गई कि अगर हिंदुओं में रहने के बाद एक आज़ाद मुल्क में आए तो बहुत सी चीज़ें हमारे बड़ों को लाइल्मी के तौर पे ख़ानदानों में अपनाई गई, जो कि रवाज के तौर पे चलती जा रही हैं। जब उनसे कहा जाता है कि ये गलत है तो वो कहते हैं कि हमारे बाप दादा भी करते थे, हम क्यों छोड़ें। ठीक है, और अब ये अगर गलत हो गया, बिदात हो गई, तो ज़ाहिर है फिर हम खसारा पाने वालों में। लेकिन जिन घरों में दीन की समझ ली जा रही है, बहू बेटियां, बच्चे, बेटे दामाद दीन की समझ ले रहे हैं, वो इन चीज़ों को छोड़ते भी जा रहे हैं। ये भी बेहद खुश आइन बात है। सारी चीज़ें गलत नहीं हैं, बहुत तेज़ी के साथ अच्छी बातें भी इस दुनिया में आ रही हैं। इसी तरह से आपने देखा है चीलों को गोश्त फेंकना। आप अगर दरिया ये गुजरें लाहौर से बाहर, ठीक है, बहुत लोग लेके खड़े होते हैं और वो अपना वो बेच रहे होते हैं गोश्त, और वो उछाल उछाल के चीलों को खिला रहे होते हैं। तो बात ये है कि देखें, बात फिर वही आ गई कि सदक़े में बरकत है, लेकिन ये जो जाहिलाना खुराफात है ना, इससे अपने आप को बचाएं। शरीयत में जो चीज़ सही है ना, उसको समझने की कोशिश करनी है। ठीक है, अब ये फ़िक़ही चीज़ें हैं ना, जो जिसमें शरीयत का क्या अहकामात हैं, इसको ज़रूर समझें। बहुत सी जगह कुरान पढ़ा जाता है, हदीस का इनकार किया जाता है, बुरी बात है, बेहद गुनाह की बात है। और हदीस से आगे फिर फ़िक़ा भी बनती है, उसको समझने के लिए क्या वक्त निकालते हैं, तो फिर गलतियां करेंगे। वही चीज़ चलती आती है जो शुरू से चली आ रही है। बारिश के लिए क्या सुन्नत अमल क्या है कि आप नवाफिल पढ़ के खुले मैदान में अल्लाह से दुआ मांगें कि अगर बारिश नहीं हो रही, बारिश होती है, बहुत से बीमारियां ख़त्म होती हैं, स्मॉग ख़त्म होती है। आज के दौर में जो ये चीज़ें हैं, अगर बारिश हो जाएगी तो ज़ाहिर है उससे ये वाली बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं, अल्लाह ताला शिफा दे देता है। लेकिन अगर मज़ारों पे जाके जानवर ज़िबा हो रहे हैं कि जी बारिश हो रही, बिदअत है, गलत है ये। ठीक है, अब आप देखें पैदाइश में के मुतल्लिक जो कुछ बिदात हैं जो हमारे माशरे में राइज हो गई हैं, वो कौन सी हैं। इसमें एक पहली चीज़ है छठी की तकरीब। ये देखें मुस्तहब क्या है, जो हमने कल देखा था मुस्तहब, फ़र्ज़, वाजिब और मकरूह और हराम। तो मुस्तहब अमल क्या है, पसंदीदा चीज़ क्या है, बच्चे का 7वें दिन नाम रखा जाए और क्या कहते हैं, अल्लाह अकबर, उसको उसका हकीका किया जाए। ठीक है, हाँ ये लफ्ज़ भूल गया था। अच्छा, अब ये सुन मुस्तहब है, लेकिन पैदाइश के फ़ौरन बाद नाम रखना भी ये भी दुरुस्त है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है। अच्छा, एक चीज़ ये है कि जो वालिदैन की तरफ से अपनी औलाद के लिए बेहतरीन चीज़ क्या है, अच्छा नाम। ठीक है, अभी ये हमारे माशरे में नानियों दादियों के लिए उन्होंने अपने ऊपर उन्होंने ज़बरदस्ती नाम रखना होता है। क्यों? ताकि ख़ानदान में मशहूर हो, नाम तो दादी ने रखा है, नाम तो नानी ने रखा है। ये जंग लड़ने की ज़रूरत नहीं होती, गो की बिद्दत नहीं है, लेकिन सख्तियों से अपने आप को आज़ाद करें। जिनकी खुशी है उनको इस खुशी में शामिल रखें, पहले उनका पूछें। फिर है
نام رکھنے کے لیے یہ تقریب منعقد کی جاتی ہے، یہ گو کہ کم ہوتی جا رہی ہے، اور اس کے اندر بچے کو چھٹے دن دودھ پلانا، اس طرح کی بے بنیاد رسمیں جو ہیں وہ موجود ہیں معاشرے میں، غلط ہے۔ ختنے کی دعوت کرنا، ٹھیک ہے، اب آپ بچے لڑکے کے ختنے ہو رہے ہیں، اس موقع پہ دعوت کا اہتمام کیا، تقریبات منائی جا رہی ہیں، اور لوگ ضروری سمجھتے ہیں، کیٹرنگ ہو رہی ہے، اور بڑی کیا کہتے ہیں گفٹس آ رہے ہیں، ایون یہاں تک کہ استطاعت نہیں ہے تب بھی قرضہ لے کے اہتمام کیا جاتا ہے، غلط، ٹھیک ہے، یہ سب کام ناجائز ہیں، شریعت میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ یہ تو سنت عمل ہے نا، تو جب سہولت ہو والدین کے لیے یا جہاں پہ رہ رہے ہیں بس آپ کر لیں، الحمدللہ وہ سنت بھی پوری ہو گئی۔ اب دیکھیں سالگرہ منانا، سالگرہ جو ہے اگر وہ نابالغ بچے کی ہے تب تو ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے جو تجربہ کہتا ہے کہ نابالغ بچے کو ہی بتائیں کہ بیٹے جب آپ بڑے ہوگے تو آپ کی سالگرہ نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ سالگرہ کے اندر آپ دیکھیں بکنگ ہوتی ہے ہال کی، اس کے اندر مکس گیدرنگ ہے، کھانا پکایا جا رہا ہے، تصویریں کھینچی جا رہی ہیں، میوزیکل چیئر ہو رہا ہے، یہ سب چیزیں بدعات میں ہیں، بلکہ حرام کے درجے میں چلی جاتی ہیں۔ ہاں اگر آپ نے گھر میں کر لیا، کچھ پکا لیا کھا لیا، اچھا، کیک کی قید نہ لگائیں، اور آپ نے سب نے مل جل کے بیٹھ کے کر لیا تو مناسب بات ہے، مستحب ہے وہ، لیکن سالگرہ جو ہے نا یہ مباح عمل اس کو کہا۔ مباح کیا چیز تھی جو ہم نے کل دیکھی تھی؟ نہ جس میں گناہ ہوتا ہے اور نہ جس میں ثواب ہوتا ہے، لیکن بالغ بچوں نے اس چیز میں احتیاط کرنی ہے۔ تو یہ دیکھیں یہ بچے جب بڑے ہو جاتے ہیں، ٹائم ہو جاتا ہے ان کا قریب، جو بھی رسم جو بھی تہوار ہیں، تو ایک دن میں نہیں جادو کی چھڑی چلتی، اس سے 1 ڈیڑھ سال پہلے آپ بچے کا ذہن بنائیں کہ بیٹا جی یہ سالگرہیں اور یہ اینیورسریز اور یہ چیزیں ذرا اس کو سیلیبریٹ کرنا اس لارج سکیل پہ یہ بدعت ہے، بلکہ حرام ہے، ٹھیک ہے۔ اپنے خوشی کے لیے کر لیا تو تھوڑا سا مختصر وہ ٹھیک ہے، لیکن اس چیز کو دیکھیں کہ جس طرح مہندیوں کے، اور جو کل بھی ہم بات کر رہے تھے برائیڈل شاور اور کیا کچھ نئی نئی چیزیں ایڈ ہوتی جا رہی ہیں، ایون باہر کے ملکوں میں لوگ مسلمان گھرانوں میں نکاح کے ساتھ وہ پھیرے بھی دے رہے ہوتے ہیں، ہندوانہ رسمیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، بدعات ہیں۔ اپنے آپ کو بچانا کہ کتنا اللہ نے پاکیزہ کام کرنے کی توفیق دی، اور اس کے اندر اللہ کو ناراض کر کے زندگی گزار رہے ہیں۔ پھر نماز کے متعلق جو بدعات ہیں ان کو بھی دیکھیں۔ دیکھیں دعا جو ہے نا وہ فرض جو ہم پڑھتے ہیں، جیسے فجر کے 2 فرض، ظہر کے 4 فرض، عصر کے 4، مغرب کے 3، عشاء کے 4، اس کے بعد دعا ہے، اس کے فوراً بعد دعا مانگنی چاہیے، اور سنت عمل یہی ہے کہ آپ آیت الکرسی پڑھیں اور اس کے بعد دروشی پڑھ کے دعا مانگیں اور دروشی پہ اس کو مکمل کریں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرض عبادات سب کے سامنے کیا کرتے تھے، اور نفلی عبادت علیحدگی میں کرتے تھے۔ تو اب اگر یہ رواج ہے نا مسجدوں میں کہ نفل نمازوں کے بعد، سنتوں کے بعد اجتماعی دعا مانگی جا رہی ہے، یہ عمل سنت کے خلاف ہے، ٹھیک ہے۔ اب مسجدوں میں بھی اب یہ دیکھیں اپنے اپنے مسئلے کی مسجدیں ہیں، اس کے اندر سختی بہت ہے، بات ہے کہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اگر اس پہ لڑائی جھگڑا ہوگا، کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے اس مسئلے کے لیے اپنی مسجد کا دروازہ نہیں کھولنا، غلط۔ تو یہ اس کا ان چیزوں کا آخرت میں حساب دینا ہے، ٹھیک ہے۔ نماز عید و فرض نمازوں کے بعد مصافحہ کرنا، یعنی کہ شریعت میں ہاتھ ملانا صرف ملاقات کے وقت مسنون ہے، نمازوں کے بعد مصافحہ کرنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین اور ائمہ دین جو علماء کرام ہیں ان سے ثابت نہیں ہے ہر نماز کے بعد، ٹھیک ہے۔ یہ عمل روافظ کی ایجاد اور بدعت ہے، روافظ شیعہ حضرات، تو فقہ کرام نے انتہائی وضاحت سے تحریر کیا کہ اس بدعت کو سختی سے روکنے کی ضرورت ہے۔ ہاں عید کی نماز ہے تو اس کے بعد گلے ملتے، معنقہ ہوتا ہے، گلے ملنا ہوتا ہے، وہ ٹھیک ہے۔ فرض نمازوں کے بعد بلند آواز سے کلمہ یا درود پڑھنا، ٹھیک ہے۔ اب اس کو بھی دیکھیں، یہ باعث سمجھا جاتا ہے اجر و برکت، لیکن اس کے لیے نمازوں کے بعد کا وقت خاص کر کے
इज्तिमाई शक्ल बना के आवाज़ से आवाज़ मिला के सुर की तरह। अब आप इसको पढ़ रहे हैं, ये गलत है, ये नई चीज़ दीन में बना ली। बहुत सी मस्जिदें हैं जहाँ पे है ये चीज़ें हैं कि अजान से पहले वो ऊंची आवाज़ में पढ़ते हैं दुरूद शरीफ, ठीक है। बाज़ लोग कहते हैं जी हम अजान के साथ नहीं, हमने इसको मिलाया, हम बीच में पॉज देते हैं, ठीक है। इसी तरह मस्जिद की जो नफली नमाजें हैं उसके बाद ज़िक्र इस तरह से इज्तिमाई तौर पे करना, इसकी ममानियत है। फिर आप देखें कि वफ़ात और कब्रों से मुतल्लिक़ बिदअत, यानी कि मैयत के सीने पर कलमा शहादत लिखना, ठीक है। ये अगर खाली उंगली से लिख दिया ना, मतलब उंगली के इशारे से आपने लिख दिया, वो तो चलो ठीक है, लेकिन अगर आप वाकई में इसके ऊपर ऐसी चादर या वो चढ़ा रहे हैं, तो बाज़ मैयतें जो होती हैं वो बड़ी तेज़ी से, बीमारियां ऐसी होती हैं, फूल रही होती हैं, उन पे स्वेलिंग होती है, और बाज़ मैयतें फट भी जाती हैं। तो अब जब फटी हैं वो सीने वाली जगह से, तो वो ज़ाहिर है वो कलमा जो लिखा है वो भी ख़राब होगा, गलत बात हो गई। इसी तरह से नमाज जनाजा के बाद दुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम ताबईन से साबित नहीं है ये अमल, इसलिए फ़ुक़हा ने इसे नाजायज़ और मकरूह बताया। तो नमाज जनाजा जब हो गई ना, तो बस वो ही दुआ होती है, ठीक है। बेसिकली उसके अगर अल्फाज को देखा जाए तो उसी में खैर बरकत होती है। फिर अगली चीज़ जो बिदअत के अंदर शुमार की गई है वो जनाजे के साथ बुलंद आवाज़ से ज़िक्र करना। कई जगह ये बहुत ज़्यादा और कहीं बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो बात ये समझनी है कि वो अमल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में नहीं किया, वो उम्मत ने नहीं करना। फिर दफन के बाद 3 दफ़ा दुआ मांगना। अब मैयत को दफन कर दिया है, उसकी मग़फ़िरत की दुआ करना हदीस से साबित है। अलबत्ता 3 दफ़ा दुआ करना और इसको लाजिम करार दे देना, वो बिदअत है। वरना तो आप देखें अगर मैयत घर में है, ठीक है, मसनून दुआ है मैयत की, ये जो दुआओं वाली किताब होती है ना सुबह शाम के अज़कार जिसमें होते हैं, उसमें मसनून दुआ लिखी हुई है, जब तक मैयत घर में वो पढ़ें। इसके बाद जब मैयत घर से चली जाती है, उसके बाद जो आप करेंगे ना ज़िक्र अज़कार, वो ज़ाहिर है उसके लिए वो इसाले सवाब है। अब अहले मैयत की तरफ से दावत की रस्म, ये भी आजकल ज़्यादा होता जा रहा है कि अहले मैयत की तरफ से पहले दिन या तीसरे दिन या हफ्ते के बाद जो दावत राइज हो गई है कि जी आएँ, इसको भी मकरूह कहा गया। इसी तरह से तेजा, सातवां, चेहलम, बरसी, ये सब मना है। क्यों नहीं रोज़ इसाले सवाब करते? क्यों नहीं रोज़ पढ़ के फातिहा करते? ये दिन मुकर्रर करके कैद लगा लेनी अपने ऊपर, इसके ऊपर इसको मना किया गया। फिर ये देखें कर्जा लेके देगें देते हैं। तो ये आपके पास जो है, अव्वल तो मैयत अगर है जिस घर में आस पड़ोस को चाहिए, जो 3 दिन का सोग है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा कि उस गम को 3 दिन तक के लिए जायज़ है, चौथे दिन अपनी ज़िंदगियों को नॉर्मल कर ले। अगर ये नहीं करेंगे, एक तो वो उस गम और रंज में से निकलना बहुत मुश्किल हो जाता है। बाज़ दफ़ा ख़वातीन 1-1 साल उस गम में रहती हैं। तो बात ये है कि अल्लाह ने का जो हुक्म है अगर वो नहीं करेंगे, तो फिर गमज़दा रह के हमने भी तो कल जाना है ना। तो जो मोहलत हमें मिल रही है उसका हमने फ़ायदा उठाते हुए अपने लिए वो अमाल करने हैं जो कब्र से हमें हमारे शुरू होते हैं। इसलिए लेकिन बाज़ लोग ताना भी बहुत देते हैं कि लो जी इन्होंने तो खिलाया नहीं, इन्होंने जो तीसरे दिन देग दी है, दूसरे दिन कुल किए हैं, उसके अंदर तो वो गर्दन की हड्डियाँ बहुत ज़्यादा थी, अच्छा वाला गोश्त के साथ पुलाव नहीं पकाया। बात यह है कि ये जो 3 दिन होते हैं ना, ये इंसान के लिए इबरत, इबरत भी क्या सबक के लिए है कि दुनिया से चला गया है, उसके लिए दुआ की जाए, उसके लिए सदका जारिया बना जाए, कल हमारे पे भी यही मौका आना है, ठीक है। ये इबरत के लिए होती है, इसमें ये नहीं है जिसको आप इतना बढ़ा चढ़ा के और ख़ानदान में भी बुरा समझा जाता है अगर सही तरह से दावत का एहतमाम ना किया जाए, तो ये बिदअत है। फिर वफ़ात के मौके पर जायज़ काम जो हैं उनको भी थोड़ा सा देखें। मैयत की वफ़ात पे चूँकि बहुत सारे रसूम राइज हो गए हैं, आम तौर पे लोगों को इनमें जायज़ और नाजायज़ का फ़र्क मालूम नहीं है, इसलिए इन जायज़ कामों की तफ़सील में शरीयत ने जो इजाज़त दी है, नंबर 1 कि मैयत के कफ़न दफ़न में जल्दी करना मुस्तहब है,
ٹھیک ہے، بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی رشتہ دار ہمارے امریکہ میں ہے، فلائٹ آ رہی ہے، فلائٹ نہیں ملی، ڈیلے ہو رہا ہے، اللہ کا حکم ہے جلدی کرو، بچہ بچی بالغ ہو گئے ہیں جلدی نکاح کرو، میت گھر میں ہے جلدی اس کو اس کے مقام پر پہنچا دو۔ غسل کی جگہ پردہ کر کے میت کو پردے میں غسل دینا مستحب ہے۔ غسل دینے والے اور اس کے ساتھ مدد کرنے والے کے علاوہ دیگر لوگ میت کو نہ دیکھیں۔ بہت زیادہ رش کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، میت کو لٹایا ہے، جس کو غسل دینا آتا ہے اس کی مدد کے لیے کوئی پانی ڈال رہا ہے، ایک دو لوگ ہیں کافی ہوتا ہے، ٹھیک ہے تاکہ میت کا بھی پردہ رہے۔ اگر غسل دیتے وقت میت میں کوئی ناگوار بات نظر آئی ہے تو اس کا ذکر دوسروں سے نہیں کرنا چاہیے۔ یہ تو زندگی میں بھی ہے نا، پردہ ڈالیں، اللہ تعالیٰ ستار ہیں، ہے نا، پردہ ڈالتے ہیں، ہماری برائیوں کو چھپاتے ہیں، ہمارے عیبوں کو ننگا نہیں کرتے۔ تو اللہ نے جب ہمارے لیے ایسا انتظام اور ایسے ہمیں منع کیا ہے غیبت کا، تو ہم نے ہر ممکن حد تک اپنی زبانوں کو بچانا ہے، اور اللہ دنیا اور آخرت میں ہمارے پردے رکھے۔ جو دیکھیں یہ بڑی، جب میں نے یہ سنا تھا پہلی دفعہ نا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت کو کہا، کیونکہ ان کے والد بت تراش تھے، بت بناتے تھے نا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے کہا کہ قیامت کے دن تو مجھے بڑی شرم آئے گی، جو میرے والد کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو اعلان ہوگا نا کہ بھئی یہ کون تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا فکر نہیں کریں، ہم ان کو انسان نے کسی جانور کی شکل بنا کے اس میں پھر ان کو جہنم میں ڈالیں گے، کسی کو نہیں پتہ چلے گا یہ ابراہیم کے والد تھے، ٹھیک ہے۔ اب تو یہ بھی دیکھیں گارنٹی نہیں ہے کہ نسل در نسل بچے نیک ہوں گے یا کیسے حالات۔ تو حضرت نوح علیہ السلام کے ایک بیٹے نے حکم عدولی کی، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی نے برا کام کرنے والوں کا ساتھ دیا۔ تو بہرحال یہ دعا مانگنی چاہیے، اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے، لیکن بات وہی ہے کہ بدعات کو سمجھنا ہے، عبادات کو سمجھنا ہے، معاملات کو سمجھنا ہے، اور اس پہ استقامت اور قائم رہنے کی کوشش کرنی ہے۔ تو اس لیے میت میں کوئی اگر کوئی چیز ایسی نظر آئی ہے ذکر نہیں کریں، میت کو موت کی اطلاع دینا تاکہ لوگ جنازے میں شامل ہوں جائز ہے۔ جتنے لوگ اور نارملی لوگ بھاگ بھاگ کے جنازے میں آتے ہیں، یہ ایسی چیز ہے، دل نرم ہوتے ہیں، میت کو دیکھنا، قبر کو دیکھنا، انسان سوچتا ہے کل یہ میرا مقام ہے، ورنہ تو آپ دیکھیں ہندوؤں میں جلا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور حدیث پاک ہے، بخاری و مسلم نے اس کو روایت کیا کہ میت پہ اگر ایک مکھی بھی بیٹھتی ہے تو اس کو تکلیف ہوتی ہے، اور جلانا، وہ روح ابھی اندر ہوتی ہے، ابھی نکلی تھوڑی ہے، وہ قبر میں حساب کتاب ہوتا ہے، منکر نکیر آتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ روح پرواز کرتی ہے اپنے مقام کی طرف۔ تو بعض لوگ میت پہ تالا رکھ دیتے ہیں کہ پیٹ نہ پھولے، اب کہاں مکھی اور کہاں تالا لوہے کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جب چیزیں نظر آتی ہیں نا تو دکھ اس لیے ہوتا ہے کہ لوگوں نے کوشش بھی نہیں نہ کرتے اس وقت۔ اگر آپ اینڈ ٹائم پہ اگر آپ کریں، کئی عورتیں وہ 2.5 سپارے پڑھ رہی ہوتی ہیں کہ اس کی بخشش ہو جائے گی، تو بات یہی ہے کہ حدیث پاک ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 3 چیزیں میت کے ساتھ ہیں، اس کے اعمال، اس کی اولاد اور اس کا روپیہ پیسہ۔ روپیہ پیسہ کب کام آتا ہے؟ غسل میں، تدفین میں، پھر وہ وراثت ہے، بس اگر کوئی وصیت ہے وہ قائم کی جائے گی 1/4 پر، اور اس کے بعد کیا ہے؟ اولاد کہاں تک کام آئے گی؟ قبر تک، قبر میں اتار دیا، اولاد فارغ ہے، گھر جائیں، کیا رہ گیا پیچھے؟ اعمال، اس کے لیے محنت کرنی ہے، اس کے لیے دین کو سمجھنا ہے۔ بہت گھرانوں میں نماز روزہ ہوتا ہے لیکن شریعت کی سمجھ نہیں ہوتی، دیکھ کے دل دکھی ہوتا ہے یہ کہ کیوں نہیں ایفرٹ کی جا رہی، ٹھیک ہے۔ لیکن بہرحال یہی وہ چیزیں ہیں جن کو سمجھنا ضروری ہے تاکہ اچھے اعمال کی اللہ ہمیں توفیق دے دے۔ جنازے کے پیچھے چلنا مستحب ہے، میت کے اہل و عیال رشتہ داروں کو تسلی دینا، تعزیت کرنا، یہ بھی مستحب ہے۔ اچھا، ایک اور نقطہ بھی یہ ہے کہ اگر 3 دن جو غم کے ہیں اس میں کوئی باہر سے ایسا رشتہ دار ہے جو لیٹ پہنچا ہے مطلب ہفتے بعد ہے، اور وہ اس فاتحہ کے لیے آیا ہے، تو یہ چیز جائز ہے، پھر 3 دن کی قید نہیں ہے، مسئلے کو اکارڈنگلی سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں بہت سے
مدارس میں دارالفتہ قائم ہوتا ہے، دارالفتہ جہاں سے فتویٰ ملتا ہے، پوری رودات سنائیں اور پھر شریعت کے حساب سے مفتی صاحب بتاتے ہیں یہاں سے آپ سے غلطی ہو گئی، یہ کام ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے گھروں میں مردوں کو پتہ ہوتا ہے دارالفتہ کیا ہے، کیا خیال ہے؟ مردوں نے جانا ہے نا، اور انہوں نے جا کے پوری حقیقت، کوئی مسئلہ ہو گیا، جھگڑا ہو گیا، جیسے کچہریاں قائم ہیں اور گواہان ہوتے ہیں، ایک ترتیب ہے معاشرے کو میں بھلائی قائم کرنے کی، شریعت میں اسی طرح سے طلاق ہے، نکاح ہے اور کوئی مسائل ہیں، ان کے لیے پھر مفتی حضرات موجود ہیں، تو دارالفتہ کا بھی پتہ ہونا چاہیے۔ پھر میت کے پڑوسیوں اور دور کے رشتہ داروں کو چاہیے کہ گھر والوں کو صبح شام کا کھانا دیں، مستحب ہے، ٹھیک ہے، آپ 3 دن پہنچا دیں۔ مین وائل اگر ہم رشتہ دار پڑوسیوں میں تو بابا آج کل دیکھیں اتنا ملنا جلنا ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، کوئی ساتھ میں کیا آس پڑوس میں کون رہ رہا ہے، کیا ملنا اس میں جانا چاہیے، خوشی غمی تکلیف میں، یہ چیزیں کم ہوتی جا رہی ہیں۔ لیکن بہرحال میت پہ یہ دیکھا کہ کوئی پڑوس میں بھی جائے گا تو انسان پڑوسی جا کے پوچھتے ہیں جی صبح ناشتہ ہم بھیج دیں گے، پوچھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر اہل میت 3 دن اگر نہیں کوئی پوچھ رہا اور 3 دن کے اندر گھر والوں نے خود کھانا بنا لیا تب بھی ٹھیک ہے، یہ کوئی ایسا لازمی نہیں ہے کہ پڑوسیوں نے کھلانا پلانا ہے، وہ تو اوپر سے خود انسان کہتا ہے کہ یہ وقت ایسا نازک ہے اور جو گھر والے ہوتے ہیں ان کی اپنی طبیعت دکھ کی وجہ سے ذرا ناساز ہوتی ہے، لیکن اگر ایسا انتظام نہیں اور گھر والے خود بنا سکتے ہیں تو وہ بھی جائز ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر اصالِ ثواب کو دیکھیں، اس میں بھی بہت زیادہ بحث اور مسلک کے فرق کے ساتھ نئی چیزیں ہیں، بہرحال ہر ایک کی اپنی رائے ہے، اپنے مسلک کو صحیح طرح سے سمجھ کے اس پہ عمل کرنا یہ بہترین ہے، ٹھیک ہے۔ تو میت کو اصالِ ثواب پہنچانا جائز ہے، عمل خیر بدنی ہو یا مالی دونوں کا ثواب بخشنے سے میت کو پہنچتا ہے۔ اصالِ ثواب کی صورتیں کیا ہیں؟ نمبر 1، میت کے لیے نفل نماز، نفلی روزہ، نفلی حج یا عمرہ۔ نفلی حج تب ہوتا ہے جب اپنا فرض حج کر لیا، وہ انسان کسی دوسرے کا نفلی حج کر سکتا ہے، یا قرآن پاک کی تلاوت بخشے، اس کا ثواب ان کو پہنچتا ہے۔ دوسرا یہ کہ خدمت خلق کا کوئی کام ہو، مثلاً کوئی فلاحی وقف کیا کام کیا ہو یا مسجد مدرسہ بنایا ہو، اس کا ثواب کا میت کے لیے ثواب کی نیت سے کیا جائے، جائز۔ پھر فقراء، مساکین، یتیموں، ناداروں کو کھانا کھلانا، کپڑا دینا، نقدی یعنی کہ پیسہ دینا، میت کو اصالِ ثواب کرنا، ٹھیک۔ اصالِ ثواب ہر وقت کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے 40واں برسی کے لیے ضرورت نہیں ہے، آپ روز کریں، روز پڑھیں، 2 نفل پڑھ کے بخشیں جن کے والدین نہیں ہیں یا عزیز و اقارب دنیا سے چلے گئے، ٹھیک ہے، کوئی ایک وقت مقرر رکھ لیں کسی نماز کے ساتھ اور روز پڑھیں۔ اب یہ کہ میت کے اس میں نا بہت ضروری ہے کہ میت اگر گھر میں ہے نا، صحیح کام اس وقت کیا کرنا ہے اس کو سمجھنے کے بعد اہل خانہ کو بتائیں کہ بدعت نہ کریں۔ یہ جو 250 پارے پڑھنا اور کوئی ایک نظم ایسی بنائی ہے میت کے لیے مکہ مدینہ، ایسے والے الفاظ اس میں بولے جاتے ہیں، یہ ساری غلط چیزیں بدعت ہیں۔ کیا چیز جو حدیث پاک سے پتہ چلتی ہے؟ اعمال اور اصالِ ثواب، بس اس سے زیادہ جو غیر ضروری چیزیں ہیں نا وہ نہیں کرنی، نہیں کرنی، نہیں کرنی۔ تو میرا بڑا دل چاہتا ہے، اول تو مردوں والے کی جو میت ہوتی ہے وہاں تو نہیں میں جاتی، گھر میں ہی 2 نفل پڑھ کے اس کا ثواب، ایسے خواتین میں ضرور جائیں۔ کیوں جائیں؟ کہ انسان کو احساس ہوتا ہے کہ کل ہم بھی ہوں گے، ذرا دیکھتے دل نرم ہوتے ہیں، اپنی آخرت یاد ہوتی ہے، تو خواتین کو خواتین میں تو ضرور جانا چاہیے۔ اچھا، آج کل لوگوں میں اصالِ ثواب کا طریقہ کیا ہے؟ دیگیں چڑھا کے دینا اور قرضے لینا، یہ بھی اللہ اکبر غلط ہے۔ تو بڑا دل کرتا ہے مسلمان بچیاں صحیح معنی میں دین کی سمجھ لیں اور ایسے موقع پہ بتائیں، اس وقت تھوڑا سا اگر آپ درس دے دیں، اس طرح سے بیان کر دیں، جنہوں نے دین کا علم لیا ہوا ہے، قرآن پڑھا ہوا ہے، حدیث پڑھی ہوئی ہے، 5-10 منٹ کا، ٹھیک ہے، تاکہ اس وقت جو اور قرآن سے جوڑیں کہ جی ہمارے اندر جو غلطیاں بدعات ہیں ان میں سے نکل کے قرآن پاک کو پڑھیں،
تو جب قرآن پاک سے جو کوئی بھی نزدیک کلاس ہے اس میں جائیں، اس میں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ آیات میں ہمارے لیے کیا احکامات کر رہے ہیں، یہ بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ تعزیت کا پھر وہ یہ جو مسنون طریقہ جو ہے اس میں دیکھیں صحیح طریقہ ہے کہ جس گھر میں غم ہو ان کے پاس جا کے میت کے متعلق ان کو تو متعلقین کو تسلی دی جائے، ہمدردی صبر کے فضائل بتائیں اور عظیم و شان اجر و ثواب سنا کر صبر کی ترغیب دیں۔ بعض جگہ کرونا میں ایسے بھی دیکھا گیا تھا کہ والدین کو اور بیٹے کو کرونا ہوا، والدین بچ گئے، بیٹے کی ڈیتھ ہو گئی۔ مشکل ہوتا ہے والدین کے لیے، ہے نا، بعض گھروں میں ایسی اموات ہوتی ہیں، تو صبر جمیل پھر بتائیں کہ صبر کا اس وقت کا اول وقت کا صبر اللہ کے ہاں بہت زیادہ مقبول ہے، وقت کے ساتھ ساتھ تو صبر آ ہی جاتا ہے نا۔ اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی اس کا اہتمام فرماتے تھے، دوسروں کو بھی اس کی نصیحت کرتے تھے، ترغیب دیتے تھے کہ ایسے موقع پہ جائیں اور اہل خانہ کے ساتھ بیٹھیں، ٹھیک ہے۔ پھر قبروں کے اوپر جو کتبے لگائے جاتے ہیں نا، جو کتبے، اس کے اندر قرآنی آیات لکھنا بھی بدعت ہے۔ اب آپ دیکھیں کیا قبر کے اوپر دنیا کی جو تعلیم ہے، ٹھیک ہے، جتنا پڑھ لیا پی ایچ ڈی کے بعد تو کیا کچھ بھی نہیں ہے نا، تو کیا قبر کے اوپر لکھا جاتا ہے ایم فل یا پی ایچ ڈی اس سن میں کیا؟ نہیں، یہ تو کتبے ہوتے ہیں، ان کے اوپر سن وفات، سن پیدائش اور سن وفات ہی لکھی ہوتی ہے۔ تو دنیا کی تعلیم ضرور حاصل کریں جو کہ قبر میں جانے سے پہلے تک کی تعلیم ہے، کیونکہ دنیا میں جو رہنا ہے، اسی دنیا میں رہ کے رب کو راضی کرتا ہے نا، اسی دنیا میں رہ کے اپنے نبی کی تعلیمات کو سمجھنا ہے، اور جیسے انسان قبر میں جاتا ہے اب کیا کام آئے گا اس کے اپنے بدعات کے علاوہ نیکی والے کام، اعمال صالحہ کام آئیں گے، ہے نا۔ یہ وہ موقع ہیں یعنی کہ قبر اور حشر کا میدان اور پل صراط، اعمال نامے جب ملیں گے، یہ سارے وہ ٹائم ہیں جہاں انسان کا اپنا عمل ہی اس کو بچائے گا۔ اس لیے بدعات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ آیا جو ہم نیکی کر رہے ہیں، جو عبادات کر رہے ہیں، وہ صحیح بھی ہیں یا اللہ ہم سے ناراض ہو رہا ہے۔ تو اس لیے قبر ویسی ہی بنانی چاہیے جو کچی ہوتی ہے، مٹی سے بنا دی بس ٹھیک ہے۔ اگر پکی قبریں بنا رہے ہیں اس پر وہ گنبد بنا رہے ہیں، بوجھ ڈال رہے ہیں میت پہ۔ اسی طرح کفن میں عہد نامہ رکھنا، وہ سمجھتے ہیں بڑا ثواب ہے، لیکن یہ بھی ممنوع ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو میت ہے اس کے اوپر قرآنی آیات کی چادر ڈالنا توہین ہے، یہ ہے نا، آیات کی توہین ہے کہ دنیا سے چلا گیا انسان، بس کوشش کریں کہ اس طرح کے کام نہ کریں۔ اسی طرح قبروں پہ چادریں ڈالنا، پھول چڑھانا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، کیونکہ ان کی قبریں نہیں ایسی ہوتی تھیں جیسے ہم لوگ پکی قبریں بناتے ہیں تو پھر جا کے وہاں پہ وہ دیے بھی چل رہے ہوتے ہیں، یہ سارے بدعات ہیں، ٹھیک ہے۔ بس چلا گیا وہ، اس کے کیا چیز آگے کام آئے گی؟ اس کے اعمال۔ اسی طرح بہت سی جگہ پر عرس کا اہتمام ہوتا ہے۔ اب عرس کے اندر کیا اگر ڈھول باجا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر گانا بجانا ہے، یہ ساری جو چیزیں ہیں جو بدعات کے اندر شامل ہیں، جو کہ لوگ اب کہتے ہیں کہ جی عرس ہو رہا ہے تو چلو دیگ میں کھانا تو مل ہی جائے گا نا۔ تو عورتوں کو بھی قبرستان میں جانے سے منع کیا گیا، گھر پہ بیٹھ کے آپ اصالہ ثواب کریں، عبرت کے لیے ایک دفعہ چلے گئے والدین میں سے یا کسی نزدیکی کی قبر دیکھنے کے لیے، بس کافی ہوتا ہے، اس کے بعد گھر میں بیٹھیں، ٹھیک ہے، عورتوں کو منع ہے۔ اور یہ جو ضروری جو بنا لیا ہے نا کہ جی عید کے دن عورتوں نے بھی قبرستان جانا ہے، محرم میں قبرستان جانا ہے، ربیع الاول میں جانا ہے، یہ کہیں پر بھی نہیں ہے، یہ دن متعین کر کے قبرستانوں میں جانا نہیں، گھر بیٹھ کے پڑھیں اور اس کے اصالہ ثواب کر سکتے ہیں، گھر بیٹھ کے تو منع نہیں ہے۔ قرآن کریم کے متعلق بدعات، ٹھیک ہے، اس کو بھی دیکھیں۔ اب کیا ہے کہ ایسی تقریبات منائی جاتی ہیں جہاں پہ قرآن خوانی آپ نے اگر اکٹھی اجتماعی کی ہے، اس میں پھر ضرور دیکھیں کہ قرآن پاک پڑھنا آتا ہے کہ نہیں۔ بعض خواتین ایسی ہیں جو کسی بھی مجبوری سے
نہیں پڑھ سکی قرآن اور وہ آ کے شامل ہو جاتی ہیں، تو پھر وہ نہیں پڑھیں، اگر تو صحیح تجوید کے ساتھ قرآن آتا ہے پھر بھی اکٹھے بیٹھ کے پڑھ لیا، اس میں تو مذائقہ نہیں ہے، لیکن اس کو صرف یہ خاص موقعوں کے اوپر اس کا رواج کرنا اس عمل کا، وہ بدعت میں ہے۔ پھر جس طرح یہ تراویحوں کے بعد یا ختم قرآن کے بعد مٹھائی تقسیم کرنا، یہ بھی بدعت ہے، ٹھیک ہے، اس کا تو مجھے بہت دیر سے پتہ چلا۔ ہاں ویسے کبھی کبھی کسی یعنی کہ قرآن دورے قرآن کے بعد رمضان میں آپ نے کبھی مٹھائی دے دی کبھی نہیں دی، ایسے کریں وہ پھر بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، ضروری مٹھائی کو لازم نہ کریں، کوئی اور بھی چیز ہے، بہت سی جگہ پہ اب جب جن کو سمجھ آتی ہے وہ ایسے موقع پر مسواک، دعاؤں کی کتاب اور تسبیح ایسے پیکٹ بنا کے یا اچھی کتابوں کے پیکٹ بنا کے دے رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ٹھیک ہے۔ اچھا، شادی بیاہ سے متعلق رسومات جو ہیں، بات یہ ہے قرآن کے لیے تو دیکھیں، بات یہ ہے کہ اس کا لفظی ترجمہ آنا چاہیے، قرآن کی آیت کا ترجمہ با محاورہ آنا چاہیے، پھر اس کی تشریح آگے حفظ کریں خواتین، یہ سب چیزیں جائز ہیں، اس کو پڑھنا ضروری ہے، نہ کہ یہ کہ اب اس کو بچی کی شادی ہوگی گھر سے جا رہی ہے، ماں باپ کے گھر سہولت والا کتنا وقت تھا، ہاں تو اس کو سمجھا ہی نہیں، اور وہ اوپر اس کے نیچے سے گزار دیا کہ خیر و برکت ہو، تو خیر و برکت تو بہرحال اللہ نے دینی ہے، اس سے بھی مل گئی تو واللہ عالم، لیکن یہ ہے کہ پڑھا کے بچیوں کو قرآن پڑھا کے، یہ جو بھی اب کہتے ہیں نا بار بار کہ آپ یہ پوچھتے ہیں رشتہ ناطے کرتے وقت کہ جی لڑکی کتنا پڑھی لکھی ہے، کتنے کنال کا گھر ہے، اور یہ ساری چیزیں ہیں، تو یہ بھی پوچھا کرے نا کہ بچی نے قرآن کی تعلیم لی ہے کہ نہیں، کیوں اس کو اتنا غیر ضروری سمجھتے ہیں؟ اور پھر ایسی بچیاں جب خاندان میں آ جاتی ہیں تو پھر رونے نکلتے ہیں، کیونکہ دین کی سمجھ ہوتی کوئی نہیں ہے۔ اچھا، اب شادی بیاہ سے متعلق جو رسومات اور بدعات ہیں، اس میں بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ محرم کے اندر جو شادی کرنا ہے یہ غم کا مہینہ ہے، اس لیے نہیں کرنی چاہیے، تو ایسی کوئی دلیل نہیں ملتی۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا غم ایسی چیز نہیں ہے کہ صرف اس دن یا صرف اسی ماہ میں ہو، بلکہ وہ ہر مسلمان کو آ، ہر وقت ان کو یاد ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، غم کا دن منانا شریعت میں جائز نہیں ہے، ٹھیک ہے، زندگی کو آگے کی طرف لے کے جائیں اور زندہ رہ کے زندگی کو گزاریں، یہ سیکھنا ہے، نہ کہ مایوسی، نا امیدی اور غم زدہ رہنا ہے، اس کو نہیں اللہ نے پسند کیا۔ تو بہرحال یہ ایک وہ بدعت ہے جو ہمارے معاشرے میں قائم ہے کہ جی محرم میں نہیں کریں۔ اسی طرح اگلی بدعت شادیوں پہ دیکھیں جو ہے نا، وہ ہے سہرا باندھنا، ہے نا، یہ جو رسم ہے نا یہ ہندوؤں سے لی گئی ہے، اور اس میں پھر ظاہر ہے اب سہرا باندھا جاتا ہے، گو کہ اس کو بھی کافی حد تک کم کر دیا گیا ہے کہ سہرا نہیں باندھا جاتا، لیکن دیہاتوں میں، گاؤں میں جہاں پر دین نہیں پہنچا یا لوگ اپنی ضد کی وجہ سے نہیں عمل کرنا چاہتے اور وہ یہ کر رہے ہیں تو یہ بدعت ہے۔ اسی طرح مہندی کرنا، سہرا بندی، جوتا چھپائی، دودھ پلائی، سب ہندوانہ رسم ہے، اور اچھی خاصی شادی ہو رہی ہوتی ہے، جوتا چھپائی اور دودھ پلائی پہ لڑائی ہو جاتی ہے پیسے پہ، کتنا دیا، جب غیر ضروری چیز ہے، ہندوانہ رسمیں ہیں، تو پھر اس میں لڑائی، شیطان تو وسوسہ ڈالے گا، لڑائی جھگڑے ہوں گے، تو کیا ضرورت ہے کرنے کی؟ کیا خیال ہے؟ سادگی سے سنت کے مطابق شادی کی جائے، اس پہ تو خیر ہم بہت بات کر رہے ہوتے ہیں، تو وہی اسی میں خیر و برکت ہے۔ پھر یہ جو رواج بنا ہے نا کہ شادی کے بعد پہلا رمضان بچی میکے میں گزارے گی، تو بات یہ ہے اس کو کمپلسری نہ کریں کہ جی یہ مکلاوا بھی اگلے دن ہوگا، یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے ان چیزوں کو ختم کر دیں، بدعات ہیں یہ سب، ٹھیک ہے، میاں کہہ نہیں رہا، اس کو کہانڈی روٹی کون بنا کے دے گا یا کیسے وہ روزے رکھے گا ٹھیک ہے، کیا معاملہ ہے، یا بیوی کا وہ حاملہ ہے، آخری مہینہ ہے، اور اس کو سہولت ہے والدہ کے گھر میں کہ ڈاکٹر وہ سب نزدیک ہے، وہ علیحدہ بات ہے، مطلب کہنے کا یہ میوچل انڈرسٹینڈنگ سے کریں، ورنہ تو چلے سسرال میں بھی کرنے والے کرا ہی لیتے ہیں، تو کیا چیز ہے، یہ اس کو لازم نہیں بنائیں، ٹھیک ہے۔ اگلی چیز کیا ہے، مٹھائی اور کپڑے کا لین دین،
अच्छा जी। ओए होए होए! ये मैंने पहले भी मेरा ख़्याल है ज़िक्र किया था कि जोड़े के ऊपर जो ना कि जी 40 जोड़े आने चाहिए। अब 38 हो गई तो लड़ाई झगड़ा शुरू। कहीं पर नहीं लिखा हुआ इतने जोड़े और इतने किलो और इतने मन मिठाई, जिस चीज़ से तकलीफ़ हो दूसरे को। ये बिदात हैं। इनको जो जिनके बेटे हैं ना वो ज़रा हिम्मत करें, क्योंकि वो लड़की वालों को मजबूर बड़ा करते, नहीं जी ये तो होना चाहिए, हमारी नाक कट जाएगी। ठीक है, तो नाक में ही कोरोना का टेस्ट होता है, वो डंडी सी डाल के टेस्ट हो रहे थे ताकि नाक साफ हो जाए। अच्छा, बहरहाल रस्म जहेज़ की शरई हैसियत जो है, शरई एतबार से जहेज़ की हकीकत सिर्फ इतनी है कि वालिद अपनी बेटी को रुखसत करते वक्त अपनी इस्तात के मुताबिक कोई हदिया देना चाहे जायज़। वहाँ ये नहीं है कि टीवी भी हो, फ्रिज भी हो, बेड भी हो, इतने बिस्तर हों, इतनी चादरें हों, तो ये वो पेटियाँ ज़रूर हों, पेटियों में कंबल, खेस, रज़ाइयाँ। बुरी बात, बहुत बुरी बात। इतनी चीज़ें अब चेंज होती जा रही हैं। घरों की कंस्ट्रक्शन आप देखें कि अलमारियाँ बनती हैं, उसके ऊपर अलमारियाँ बनती हैं, तो पेटियाँ कहाँ रखनी हैं? अल्लाह ने तो हुक्म दिया ज़रूरत ज़ायद खर्च कर दो। हाँ, लेकिन जिन घरों में जॉइंट फैमिली है, मिलना जुलना है और किसी भी त्यौहार पे रिश्तेदार आते हैं, रहते हैं, उसको एडजस्ट करने के लिए अकॉर्डिंगली अकॉर्डिंगली देख लें, लेकिन इसको मजबूरी ना बनाएं, किसी के ऊपर कैद ना लगाएं कि 2 पेटियाँ होनी चाहिए, 4 होनी चाहिए। ठीक है, और अगर कोई नहीं दे रहा है तो बाद में लड़की को ताना नहीं देना, क्योंकि हर वो काम जो दिखावे के लिए करेंगे, इसमें खैर नहीं होती। दिखावे वाले काम के अंदर हमें खमियाजा भुगतना पड़ता है। अब एक और चीज़ जो है कि वो इतना ज़्यादा बाज़ जगहों पे जहेज़ दे दिया जाता है कि बच्ची के ऊपर हज करना फ़र्ज़ हो जाता है ना? देखें, जो तौहीद है ना, यानी कि 5 पिलर्स ऑफ इस्लाम है, तो उसमें ईमान के बाद 2 जिस्मानी इबादत हैं और 2 माली इबादत हैं। जो जिस्म की इबादत है ना, इसमें अमीर गरीब सब शामिल हैं, और वो क्या है, नमाज और रोज़ा। और जो माल से इबादत है वो है हज और ज़कात। जब इतना जहेज़ दे दिया आपने, सोना है कितना महंगा, इसके अलावा अशिया कितनी चीज़ें ऐसी दे दी, तो अब उसके ऊपर जो हज होगा उसको बताएं बेटा जी साल गुजर जाएगा तो आपने ज़कात भी देनी है और आपने हज भी करना है। ठीक है। एक और चीज़ जो है जो सलामी। ठीक है, बिदात में क्या आता है, बिद्दत तो खैर उसको क्या कहेंगे, वो सूद में आ जाता है। डायरियाँ पकड़ी होती, लिखा होता है इनकी तरफ से 5,000 आया, इनकी तरफ से 1,000 आया, 500 क्यों, नेक्स्ट टाइम ज़्यादा बढ़ा के देंगे। सूद इसलिए उलमा कराम कहते हैं इसको। दे दिया बस, ठीक है। उनके बच्चे की शादी होगी, जो इस्तात होगी वो आप कर लें, दिल बड़े करें। इस तरह की रस्मों में अपने आप को कैद करेंगे, मुश्किल हो जाएगा कि कब्र के बाद जो हिसाब होगा कैसे देंगे। इतना दिखावा करने की क्या ज़रूरत है। इसके अंदर भी थोड़ा सा सोच से काम लें कि जो भी वो जिसने किसी ने अपनी खुशी से दे दिया, ठीक है, बाज़ ऐसे भी होते हैं नहीं दे सकते, वो आपकी खुशी में शामिल हो गए तब भी ठीक है, लेकिन उसके दिल के अंदर चिड़चिड़ापन नहीं आना चाहिए, ले आके इन्नी बोटियां खा गए तो पैसे 500, नहीं, बुरी बात है। ठीक है, अब ये देखें, ये कैद भी नहीं लगाएं बच्चियों को कि ये अच्छी अपनी पढ़ाई कर लेंगी, उसके बाद इनके रिश्ते देखेंगे, क्योंकि वो देखें ये भी मामला करके देख लिया, ख़वातीन को अंदाज़ा ही नहीं होता, पढ़ाने पे ज़ोर है, ठीक है पढ़ लिया, लेकिन एज क्या होती है, ज़्यादा हो जाएगी, 30-35 साल होगी, लड़के क्या कहते हैं, बारबी डॉल चाहिए। सारों को खूबसूरत और गोरा रंग चाहिए, तो बाकियों का क्या बनेगा। कद ऐसा नहीं, इतने इंच नहीं, इतना इंच, पता नहीं इंची टेप लेके ढूंढ रही होती हैं, मुझे तो समझ नहीं आती। बुरी बात है, बच्चियां नफसियाती मरीज बन जाती। अल्लाह का हुक्म है, आपके पास जो कशाइश है उसके अंदर देखते हुए आप बच्ची को लाएं, बच्चे को रोज़गार है, खुला हुआ, वरना नहीं है। या देखें, हमारी नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी और मुस्लिम ने इसको रवायत किया कि बेटे के पास नौकरी नहीं है, उसका निकाह करें, अल्लाह आने वाली की बरकत से रोज़गार खोल देगा। ठीक है, ये एक किताबी बात बन के रह गई है, अमल करने वाले कम हैं। लेकिन जहाँ मिडिल क्लास फैमिली है ना, और ख़ानदान में बच्चियाँ भी हैं, लोग करते हैं, महीने का खर्चा बांध दिया कि हम इनको 30-40 हज़ार रुपया महीने का देंगे, घर में खाना पीना तो चल ही रही है,
ہے ना। बाथरूम का वो क्या कहते हैं, टूथ ब्रश और वो शैम्पू सब आ रहा है, किचन का भी चीज़ें आ रही हैं। तो तहफ़्फ़ुज़ दें अपनी अपने ख़ानदान की बच्चियों को, इनके निकाह करें, ठीक है। और ये जब आप सुनते हैं ना, तो अल्लाह से तौफ़ीक मांगें कि या अल्लाह हमें इसकी तौफ़ीक अता फ़रमा दें। फिर देखें, जहेज़ के लिए ख़ुद आप ये तो आप सब समझते हैं कि मत बोझ नहीं डालें उनके ऊपर। हक महर की अदायगी जहेज़ की बड़ी बात होती है। हक महर की ये पहले भी हमने बात की थी, आज के ज़माने में 5,000 से कम का हक महर नहीं है, ठीक है। इससे ज़्यादा से ज़्यादा की कोई मिकदार नहीं है। अगर दिखावे वाले हक महर बांधे जाएंगे, जी गाड़ी गई हक महर में, बंगला गया हक महर में, बाद में फिर देते नहीं हैं, दिखावे के तौर पे कर दिया, तो वो भी गुनाह है। तो ये लोगों ने ये भी इसको ज़बरदस्ती, फिर ये कि कमबाज़ मर्द ज़बरदस्ती बीवियों से हक महर माफ़ करवा लेते हैं। पहले दिखा दिया कि जी सोने का पूरा सेट था, अब वो जितने भी तोले का था, तो उसके बाद वो माफ़ करा ले। गलत, बिल्कुल गलत। हाँ, दुल्हन अपने अपने खुद शौक से उसको माफ़ करे, वो अलहदा बात है। और वो अगर खामन को दे रही है कि अपने रोज़गार में लगा लो, तो वो बरकत वाला रोज़गार होता है, अल्लाह का वादा है। अल्लाह का वादा है, उस रिस्क में अल्लाह उसको बढ़ा देता है। लेकिन अगर दिल तंग हो रहे हैं, चिड़चिड़ापन आ रहा है, तो फिर थोड़ा जितना अगर दे सकते इतना दे के अपनी जान को खलासी करें, ठीक है। निकाह के बाद रुखसती में ताख़ीर, अच्छा, ये भी मना है हमारे दीन में, ठीक है। आपने कहीं बात तय की, अब 6 महीने का फ़र्क आ गया, काफ़ी होता है, देखें भाले आएँ जाएँ, मिलें जुलें, अंदाज़ा हो जाता है। निकाह कर लिया और अब आप शादी रुखसती कर ही नहीं रहे, ठीक है, कोरोना की वजह से फ़्लाइट्स नहीं जा रही आज के दौर में, ठीक है। आपको वो नहीं मिल रहा, वीज़ा की प्रॉब्लम है, पासपोर्ट की है, ये सारा कुछ, तो वो डिले हो गया, वो माशरती डिले है, उसमें वो हो गया कि आपने 1 साल पहले निकाह कर लिया, अब बाद में रुखसती कर लें, जेन्युइन रीज़न है। लेकिन वैसे घरों के अंदर 3-3 साल की निकाह करके बैठाना, रुखसती ना करना, और बच्चे भी आपस में बात कर रहे हैं, ये सारी चीज़ों में जज्बात बहक सकते हैं। तो जिस चीज़ से हमारे नबी ने मना किया, ना करें। फिर एक और मुतफरक डिफरेंट किस्म की बिदात को भी थोड़ा सा देख लें। देखें, ये जो मिलाद करना है ना, इसमें अगर दिन को सिर्फ मखसूस कर लिया कि साल में एक दफ़ा रबीउल अव्वल में ही करना है, और नाते सुन रहे हैं, उसमें अंदाज़ा ही नहीं हो रहा है कि बाज़ अशार ऐसे शिरकिया होते हैं जो कि पढ़े जा रहे हैं, ये वो गलत है। हाँ, इकट्ठे होकर नात गोई जो है, अशार, अच्छे अशार जो हैं, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सुने, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी सुने। और जिस दौर में कुरान नाज़िल हो रहा था, उससे पहले शेर व शायरी को बहुत ज़्यादा तरवीज थी, बहुत ज़्यादा खाना काबा के साथ शायरों के अशार जो थे वो लटकाए जाते थे, ठीक है। इस चीज़ का ख्याल रखना है कि उसको दिन को मखसूस करके, और ये चीज़ करना कि हाँ, अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर तशरीफ़ ले आए, कुर्सी सजा दी कि इस पे आकर बैठेंगे वो। तो फिर ख़वातीन अगर ऐसे करना है, तो फिर अपने लिबास भी देखा करें ना। आधा सर नंगा है, आधा ढका हुआ है, कपड़े कैसे पहने हुए। ऐसी मजलिसों पे आएंगे नबी, जो हमारे घर की आरइश है, और जिस तरह से सजाए हुए तस्वीरें हैं बहुत, और क्या कुछ रखा हुआ है, ऐसी जगहों पे आएंगे हमारे नबी, ठीक है। तो अकीदे का ठीक होना बहुत ज़रूरी है, वरना अच्छे अशार को सुनना, मिलाद का मतलब भी खुशी या मना नहीं है, लेकिन इन चीज़ों का ख्याल रखते हुए इसको करें। फिर एक और बिद्दत जो है वो है सफ़र के आखिरी बुध वाले दिन उमदा खाना पकाना। क्यों, बाज़ लोगों को माह सफ़र के आखिरी बुध को उनका अकीदा क्या है कि वो खाने अच्छे बनाते हैं, मिठाइयाँ बनाते हैं, पंजीरियाँ बनाते हैं, कि इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शिफा मिली थी और उन्होंने गुस्ल सेहत किया था। तो ये गलत है। अब ऐसी रस्म को रिवाज देना, ये बिद्दत भी है और गुनाह भी है। रजब के कुंडों की हकीकत, 22 रजब, ठीक है, कुंडे की रस्म असल में तो ये दुश्मनाने सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने हज़रत माविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात पर खुशी का इज़हार करने के लिए इजाद किया, ये कुंडों वाला जो था।
اس لیے 22 رجب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ وفات ہے۔ اب اس جرم پر پردہ ڈالنے کے لیے کہ یہ لوگ اس رسم بد کو حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب کرتے ہیں کہ انہوں نے خود اس تاریخ کو اپنی فاتحہ کا حکم دیا۔ غلط، بالکل غلط، ٹھیک ہو گیا۔ 22 رجب کا حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ سے کوئی تعلق نہیں، نہ اس تاریخ میں آپ کی ولادت ہوئی اور نہ ہی وفات ہوئی۔ حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ کی ولادت 8 رمضان المبارک 80 ہجری یا 83 ہجری میں ہوئی اور وفات ان کی شوال 148 ہجری میں ہوئی۔ لہٰذا ایسی بری رسم کو رواج دینا، اس میں شریک ہونا، پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم یہ فنکشن کر رہے ہیں جو اتنا کنڈے بنا رہے ہیں، میٹھی ٹکیاں بنا رہے ہیں، تو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ لیکن بہت زیادہ اچھی بات یہ ہے کہ جو لوگ آگاہی لینا چاہتے ہیں اور پھر سنت کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو آخرت میں پھر اپنے نبی کو ملیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو دیکھ کے مسکرائیں گے کہ یہ وہ ہیں کامیاب لوگ جنہوں نے میرے بعد دنیا میں کوئی نئی چیز میں حصہ نہیں ڈالا، کوئی بدعت نہیں کی، ٹھیک ہے؟ اور جو بدعت کرتے ہیں ان کے لیے پھر سخت گناہ ہے۔ اسی طرح سے شدید بارش یا وبا کے وقت اذان دینا، یہ بھی آپ نے پچھلے 1-2 سال میں تجربہ کر لیا ہے کہ بارش اور وبا کے وقت اذان دینا شرعاً ثابت نہیں ہے، اس کو سنت یا مستحب سمجھنا درست نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اجتماعی اچھا یہ رہنے دے، تبرکات کی زیارت، بزرگان دین اور سلف صالحین کے آثار تبرکات کو دیکھنا، چھونے سے برکت حاصل کرنا جائز اور مستحب ہے، لیکن تاریخ اور دن مقرر کر کے زیارت کے لیے جمع ہونا، ٹھیک ہے، اور اس کے اندر جو بھی اور کام ہو رہے ہیں وہ غلط ہے۔ اس طرح سے تو وہ دن پکے ہو جائیں گے، بس صرف اس ایک دن کا مسلمان بننا ہے، ایک دن کو زیارت کر کے خوش ہونا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ڈیلی بیسس کے اوپر ایسی عبادات کی جائیں جس سے ہمارے نبی خوش ہوں۔ ایک اور چیز جو بدعت میں ہے بڑی سخت کہ بیٹی کے ہاں کھانے پینے کو حرام سمجھنا، گو کہ اس میں کافی حد تک بہتری آ گئی ہے۔ یہ منع، یہ ہمارے دین میں منع نہیں ہے، اس کے اندر بہت زیادہ ایڈیشن ہندوانہ رسومات کی وجہ سے ڈال دی گئی اور یہ شرعاً جو ہے نا منع ہے، منع نہیں ہے۔ مطلب بیٹی کے گھر جا کے آپ کھا پی رہے ہیں یا اگر بیٹی دور رہ رہی ملنے کے لیے گئے ہیں رہ رہے ہیں، یہ منع نہیں ہے۔ اور بوقت ضرورت، بوقت رخصت خدا حافظ کہنا، تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی امان میں نے پورا سلام کہیں، ٹھیک ہے؟ تو خدا حافظ کہنے سے بہتر یہی ہے کہ سلام کرنا جو ہے وہ زیادہ محبوب ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس چیز کی ترغیب دی ہے کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، 30 نیکیاں ملتی ہیں۔ اسی طرح ٹیلی فون پہ ہیلو کہنا، ٹھیک ہے؟ آپ نے فون آیا گھر میں یا موبائل پہ ہے تو اب آپ دیکھیں کہ آپ السلام علیکم کہیں، جس کا ثواب اور نیکیاں دنیا میں بھی ملیں گی اور آخرت میں تو اجر ملے گا ہی ملے گا۔ تو یہ ایسے الفاظ ہیلو بائے بائے ٹاٹا، یہ والے الفاظ بڑے شوق سے بچوں کو سکھائے جاتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ بچہ اگر گھر میں ہے، بچے کی پیدائش، اس کو زیادہ تر پیرنٹس کیا شوق ہوتے ہیں، ماما کہے یا بابا کہے، تو اللہ سکھائیں، پہلا لفظ ہی اس کو اللہ سکھائیں، اس کی بھی برکتیں آپ اس بچے کی زندگی میں دیکھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ یہ مختصر سا ہم ذرا تیزی سے چلیں، بدعات کی بات ہوئی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے ذہن کو کھولیں کہ کیا واقعی ہم غلط تو نہیں کر رہے، ہے نا؟ اور حدیث پاک ہے، اس کو بھی بخاری نے روایت کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مفہوم اس کا یہ ہے کہ جن لوگوں نے دنیا میں بدعات کی وہ حوض کوثر پر میرے سامنے نہ آئیں، میں ان کی شکلیں بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ کتنی سخت بات ہے، دنیا میں نیکیاں کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں کہ ہمیں شاید ثواب ملے گا، اور اس کا الٹا حساب کیا ہے کہ بدعات ہو رہی ہوتی ہیں، اور جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ حوض کوثر پہ میرے سامنے نہ آئے، اپنی امت کے لوگوں کو،
اللہ تعالی ہمیں صحیح دین کی سمجھ دے، اور جو ہماری غلطیاں ان کو ماننے کی بھی ہمت دے، اور صحیح راستے پہ چلنے کی اللہ ہمیں توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔